کَلَّا بَلَّا تُكْرِمُونَ الْيَتِيمِ، اس لیے دوزخ میں پھینکے جا رہے ہو کہ تم یتیموں کی کا اکرام نہیں کرتے تھے، یتیموں کی کفالت نہیں کرتے تھے، یتیموں کو سوسائٹی میں باعزت مقام دلانے کی کوشش نہیں کرتے تھے، یتیموں کو اپنی آغوش میں نہیں لیتے تھے۔ کرم فرما ہوئے شاہ عرب و عجم ہم بھولے گئے۔ آئیے ایسے محروم، محتاج، بےکس و بے بس یتیموں کو سہارا دینے اور ان کی مکمل کفالت کرنے کے لیے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا ساتھ دیجیے۔ اپنی زکات، عطیات اور صدقات آغوش کے لیے منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کو دیں۔ پھر سے جیسے ماں باپ کی ہے آغوش میں۔